الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. بزرگان محترم, ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور دیگر حاضرین جمعہ, اللہ تبارک و تعالی ہر قسم کی تعریف اور توصیف, ہر طرح کی حمد و ثنا اور ہماری اور آپ کی ہر قسم کی عبادتوں کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے, جس کی بندگی ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے. حاضرین گرامی قدر, اللہ تبارک و تعالی نے دین اسلام کے اندر ایک بڑا ہی اہم ضابطہ رکھا ہے کہ بندوں کو فرائض کی ادائی کا حکم دینے کے ساتھ ساتھ اسی قبیل کی سنتوں کا بھی اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا ہے. نماز فرض کی تو اللہ تعالی نے فرض نمازوں کے ساتھ اگلی اور پچھلی سنتیں بھی مشروع قرار دی. زکاة کو اللہ تعالی نے واجب قرار دیا تو زکاة کے ساتھ ساتھ عام صدقات و خیرات بھی اسلامی شریعت کا حصہ بنا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اسی طرح روزوں کو, ماہ رمضان کے روزوں کو فرض قرار دیا تو اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالی نے سال کے 12 مہینوں کے مختلف ایام کے روزوں کو اللہ تعالی نے مسنون قرار دیا ہے. ان مسنون روزوں کے بہت سارے فائدے ہیں. ان فائدوں میں سے ایک بنیادی فائدہ, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتلایا کہ روز قیامت جب بندے کے اعمال کا حساب و کتاب لیا جائے گا اور بندے کے پاس اس کے فرائض میں کمی آئے گی, حساب کتاب میں اس کے فرائض میں کمی رہ جائے گی, تو اللہ تبارک و تعالی فرمائے گا انظروا هل لعبدي من تطوع, دیکھو میرے بندے کے پاس کچھ نفل بھی ہیں, کچھ سنتیں بھی ہیں کہ نہیں ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان نوافل, ان سنتوں کو لے کر فرض میں ہونے والی کمی کو پورا کیا جائے گا. اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ پھر اس کے بعد یہ معاملہ ہر فرض کے ساتھ ہوگا کہ ہر فرض میں جو کمی آئے گی اسی قبیل کی سنت سے اللہ تعالیٰ اس فرض کی کمی پوری کرے گا. آج اس بنیادی مسئلے کو یاد دلانے کا اصل مقصد یہ ہے کہ ابھی کل ہم ماہ رمضان کے روزوں سے فارغ ہو گئے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو جو روزے ہم نے رکھے ہیں اگر اس میں کمی کوتاہی رہ گئی ہے تو ان کی کمی کو پورا کرنے کے لیے یا اس کے ساتھ ساتھ مزید ثواب دینے کے لیے ایک اہم حکم شریعت اسلامیہ کے اندر دیا ہے جس کا ہم اور آپ کو علم ہونا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح مسلم کے اندر یہ روایت مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صام رمضان, جو آدمی رمضان کے روزے رکھے, ثم اتبعه ست من شوال, اس کے بعد رمضان کے بعد 6 روزے شوال کے اگر رکھتا ہے, کان کصیام الدہر, تو اس نے گویا ایک زمانے تک روزہ رکھا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں جو حکم دیا وہ حکم یہ ہے کہ رمضان کے روزے رکھنے والوں کے لیے یہ بہتر ہے, یہ اچھا ہے, یہ مناسب ہے ان کے لیے کہ وہ اس شوال کے مہینے میں 29 یا 30 دن کے وقفے میں صرف 6 دن کے روزے رکھ لیں. یہ 6 دن کے روزے مسنون ہیں, سنت ہیں.
سال کے 12 مہینوں میں الگ الگ جو مسنون روزے ہیں ان میں سے ایک یہ 6 دن کے روزے ہیں اور ان کی فضیلت کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کانک صیام الدہر، ایک زمانے تک روزہ رکھنے کی برابری ہے. کیا مطلب ہے اس کا؟ بعض اہل علم نے لکھا کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو آدمی رمضان کے روزوں کے ساتھ 6 دن کے روزے رکھ لے گا عمر بھر ثواب، عمر بھر روزہ رکھنے کا ثواب اس کو ملے گا. اور بعض اہل علم نے لکھا کہ اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ جس آدمی نے رمضان کے پورے روزے رکھے اور اس کے بعد شوال کے 6 روزے رکھ لیے تو اس نے سال بھر گویا روزے رکھ لیے. وہ کس طرح؟ عربی مہینے میں، انگریزی مہینے کے 365 دن ہوتے ہیں لیکن عربی مہینے میں اس کے مقابلے میں 10 دن لگ بھگ کم ہوتے ہیں، تو آپ سمجھیے کہ 350 دن تقریباً ہوتے ہیں یا 360 دن کے قریب آپ جائیں. تو بات یوں بنتی ہے کہ رمضان کا مہینہ 30 دن اور اس کے ساتھ شوال کے 6، تو یہ تو ہو جائیں گے 35 یا 36 روزے. تو ہر نیکی اسلامی شریعت میں ایک نیکی کے 10 اجر ملتے ہیں، تو گویا 36 دن نہ ہو کر 360 دن، 35 دن نہ ہو کر 305 دن بندے نے روزے رکھ لیے، سال بھر روزہ رکھنے کا اللہ تبارک و تعالی ثواب دے دیتا ہے. یہ بڑی اہم عبادت ہے جس کا موقع ہمارے اور آپ کے سامنے ہے کہ ہم شوال کے یہ 6 روزے رکھیں اور ان کا اہتمام کریں. اس سلسلے میں کچھ تفصیلات آپ کے سامنے رکھ دوں. سب سے پہلا مسئلہ یہ ہے کہ اہل علم نے لکھا ہے کہ بہتر ہے کہ آدمی نے اگر 60 روزے پورے رکھ 30 روزے پورے رکھ لیے، 29 روزے مہینے کے پورے رکھ لیے ہیں، تو آدمی کو چاہیے کہ عید کا دن گزرنے کے بعد جلدی کرے اور یہ 6 روزے جلدی سے رکھ کر ختم کر لے. اس میں نیکی کی طرف جلدی کرنے کا پیغام بھی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آدمی پتہ نہیں کل آدمی کی عادت چھوٹ جائے گی پھر دوبارہ روزے رکھنا شروع کرنا اس کے لیے مشکل ہوگا. اور تیسرا مسئلہ یہ بھی ہوگا کہ کل کا پتہ نہیں آدمی کی صحت ساتھ دے نہ دے، اس لیے آدمی کو روزہ رکھنے میں جلدی کرنی چاہیے. دوسرا مسئلہ، بعض اہل علم نے لکھا ہے کہ یہ روزے ایک ساتھ رکھنا بہتر ہے، 6 کے 6 روزے مسلسل رکھ لے یہ بہتر ہے، لیکن اگر کوئی آدمی الگ الگ کر کے رکھنا چاہتا ہے پورے مہینے میں 6 دن کوئی بھی رکھنا چاہے آدمی کو چھوٹ ہے، ویسے بھی رکھ سکتا ہے. ایسے بھی کر سکتا ہے کہ 2 شروع میں رکھ لیے، 2 درمیان میں رکھ لیے، 2 آخر میں رکھ لیے. اور بعض لوگ ایک طریقہ یہ بھی اپناتے ہیں، پیر جمعرات کا جو سنت ہے مسنون روزہ ہے وہ روزہ شوال کے روزے کی نیت کے ساتھ بھی رکھ لیتے ہیں، ایسا بھی کیا جا سکتا ہے، اس کا اہتمام کرنا چاہیے. ایک مسئلہ یہ بھی آپ کے سامنے کہ اگر کسی بیمار کے یا کسی خاتون کی ماہانہ مجبوری کی وجہ سے روزے رمضان کے چھوٹے ہوئے ہیں تو کیا شوال کے 6 روزے رکھنا بہتر ہے یا پہلے روزوں کی قضا کر لے؟ رمضان کے ابتدا کا اگر موقع ہے تو آدمی کو بہتر ہے کہ قضا کر لینی چاہیے، اس لیے کہ قضا ذمہ داری ہے اور یہ مسنون روزے ہیں، ذمہ داری کے بعد ان کا درجہ آتا ہے. لیکن اگر کوئی آدمی بعد میں جا کر روزوں کی قضا کر سکتا ہے اور شوال میں روزے رکھ لینا چاہتا ہے، شوال کے 6 روزے اسے چھوٹ ہے. میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ معمول تھا کہ رمضان کے چھوٹے ہوئے روزے اگلے مہینے، اگلے رمضان سے پہلے شعبان کے مہینے میں جا کر وہ پورا کیا کرتی تھی، اس لیے کہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال رکھا کرتی تھی کہ میں کہیں روزے سے رہوں اور اللہ کے نبی ضرورت محسوس کریں تو کہیں اللہ کے نبی کو حرج نہ ہو. اس لیے اہل علم کے اقوال میں سے یہ زیادہ صحیح قول ہے کہ آدمی کو چاہیے کہ شوال کے 6 روزوں کا اہتمام کرے. اگر پہلے قضا کر کے رکھتا ہے تو بہتر ہے، لیکن کسی وجہ سے قضا اگر مؤخر کرتا ہے اور شوال کے 6 روزے پہلے رکھ لیتا ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ کامل جائز ہے، اس میں کوئی حرج کی بیا بات نہیں. حاضرین گرامی قدر، اتنی آسانیوں کے ساتھ، اتنی باریکیوں اور اتنی تفصیلات میں آپ محسوس کر سکتے ہیں کہ 6 روزے ہیں لیکن بڑی آسانیوں کے ساتھ رکھنے کا ہمیں حکم دیا گیا ہے. اگر ان 6 روزوں کا ہم اہتمام کر لیں گے ہمیں اللہ کے فضل و کرم سے بہت بڑے خیر کو حاصل کرنے کا ثواب ملے گا، اجر ملے گا، اللہ کے پاس نیکی ملے گی. میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس بات کی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے فرض روزوں کو قبول فرمائے، ہماری جو مسنون عبادتیں مسنون روزے ہم ارادہ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چھوٹی بڑی عبادت کو قبول فرمائے، ہماری اور آپ کی ہر چھوٹی بڑی لغزش کو معاف فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ
ہمارے حالات کو سدھار دے, بیماری کا خاتمہ کر دے, جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما دے, اور جو وفات پا گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرما دے, اور جو لوگ پریشان ہیں اس بیماری کو لے کر مختلف پریشانیوں سے جوجھ رہے ہیں مبتلا ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی پریشانیوں کا حل غیب سے فرما دے, اس وبا کا خاتمہ فرما دے. اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں جہاں جہاں مسلمانوں کے ساتھ ناانصافی اور ظلم کا معاملہ چل رہا ہے اللہ تعالیٰ وہاں ان کا حامی اور ناصر اور مددگار ہو جائے. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو اپنی زندگی میں بھرپور بندگی کرنے والا بنائے, اور موت آئے تو ایمان کی حالت میں ہم سب کو موت نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.